السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. سب سے پہلے تو اس رات کی، اس ببرکت رات کی خوش نصیب گھڑیاں ان کا آغاز ہے، تو سب کو بہت بہت دل کی گہرائیوں سے عید میلاد النبی مبارک کہتا ہوں. اے باد صبا، تیرا گزر ہو جو در سے، تو میری طرف سے کہنا شہ جن و بشر سے. کیا کہ لگی ہجر تیرے دی میرے دل وچ کٹاری، جو جو کرا علاج میں اس دا ود دی جاوے بیماری. تے متاں والے مینوں متاں دیں دے، میری متاں نے مت ماری. سب ساتھی عقیدت کے ساتھ، پیار کے ساتھ ذرا پھول نشاور کریں، درود شریف کا نذرانہ میرے ساتھ مل کر پیش کریں. صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ، صلی اللہ علیک یا رسول اللہ، وسلم علیک یا حبیب اللہ. رتبے کی بات ہے، عقیدے کی بات ہے. وکھنے رتبے میرے نبی دے، میرے اکیلے کا نبی نہیں ہے، سب میرے ساتھ مل کر جھوم کر دل سے بولیں کہ وکھنے رتبے میرے نبی دے، میرے نبی دے. وکھنے رتبے میرے نبی دے، ہر تھاں چرچے ہاں میرے نبی دے. وکھنے رتبے میرے نبی دے، تجھے تکنا اے جے اٹھ جا، میرے نبی دے، میرے نبی دے. ہر تھاں چرچے میرے نبی دے، وکھنے رتبے میرے نبی دے. حسن کی بات ہے، حضرت یوسف علیہ السلام بیان کرتے ہیں کہ یوسف ورگے دنگ رہ جاسا، یوسف ورگے دنگ رہ جاسا، دنگ رہ جاسا، یوسف ورگے
دنگ رہ جاسا یوسف مر گئے دنگ رہ جاسا ویخ کے جلوے ہاں ویخ کے جلوے ہو میرے نبی دے وکنے رتبے میرے نبی دے میرے نبی دے تجھے کندے آتے شبیر ہووے جے کندے آتے شبیر ہووے ویکھ پھر سجدے وکنے رتبے میرے نبی دے میرے نبی دے میرے نبی دے بے خود کیے دیتے ہیں بے خود کیے دیتے ہیں اب رخ کو چھپا بیٹھے ہاں بیٹھے اب رخ کو چھپا بیٹھے کر کے مجھ دیوانہ اب رخ کو چھپا بیٹھے ہاں بیٹھے اب رخ کو چھپا چاہے اپنے دل میں پڑھے چاہے اونچا پڑھے لیکن پڑھے ضرور کہ جب جان لبوں پر ہو میں اگلا مصرع نہیں پڑھوں گا نہیں پڑھوں گا اگلا مصرع پڑھوں گا نہیں جب تک ہر زبان یہ نہیں بولے گی کہ جب جان لبوں پر ہو جب جان لبوں جب
جب جان لبوں پر ہو، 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 آپ سا اس وقت دنیا میں جو کچھ ہو رہا ہے نا، ہم دکھی تو ہے ہی نہیں، ہم دکھی نہیں ہیں اس دنیا میں، اس امت میں، اس امت پہ جو ہو رہا ہے دکھی وہ ہیں، ان کی یاد سامنے رکھ کر کرو کون کون جانا چاہتا ہے جی، سو سب مل کر پڑھیں کہ بولا سانو روزے تے خدا را یا رسول اللہ، بولا چین آ جاوے،
कदीते ख्वाब विच हो वे साढ़े को छे मिनट है कि है मैं बुलाना चाहना साढ़े हाजी बशीर साहब हाजी बशीर साहब और मैं शुक्रिया अदा करना चाहता कमेटी का मस्क कमेटी का मस्जिद का कि सानू इन्ना अच्छा मौके पर सानू ये जगह दी गई है कुछ गुजशत साल and they've let us use the kitchen, the ladies room downstairs and this room. And I hope it will continue in the future as well. Milad this saal manaunde ya. Badi khushi di gall hai, badi khushi di gall hai. Milad man, par Milad Maulood us exact kadi te koi koi manaunda. उस तो अलावा 250 तबरकात जेडे काबे शरीफ के अंदर दे रोजे मुबारक के अंदर इन्ने फ्यूज बरकात अल्लाह ताला कबूल करे सारा आना कबूल करे नाराय तकबीर नाराय रिसालत नाराय हैदरी नाराय गौसिया जश्न ईद मिलाद नबी हाजी बशीर साहब सल्लल्लाहु अलैका या रसूल अल्लाह वसल्लम अलैका या sallallahu alayka ya rasulullah wa sallam alayka ya habiballah wa subhanallah अनवार दमे वसदा
ਬਾਪ ਯਤੀਮਾਂ ਦਾ
حافظ تقدیر ہے بدلائی دو جگ انوار دمی وسدا رحمت گٹا چھائی اج باغ دو عالم وچ پہلی بہار آئی اپنے طرف اور میرے والد صاحب تے میرے بچے وی وڈ لائک ٹو تھینک دا اسکالرز علماء کرام نعت خوان اینڈ دا پبلک فار کمنگ ٹوڈے جزاک اللہ خیر اینڈ ایز دا بک سیز کتاباں وچ روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 4:13